अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज के दिन हम कह सकते हैं मार्केट के अंदर जो बुलिश ट्रेंड लास्ट वीक से कंटिन्यू है, आज भी वो फर्दर एग्जैजरेट होता हुआ दिखाई दिया। अब हम देख रहे हैं इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन वॉल्यूम वाइज बात करें या फिर न्यू हम इन्वेस्टर्स की बात करें, अब स्टॉक मार्केट के नंबर्स हैं, जो चार्म है वो वापस आता हुआ दिखाई दे रहा है। वो एक्सपेक्टेशंस, वो फंडामेंटल्स जो काफ़ी अर्से से हिडन थे, अब मार्केट के अंदर वर्कआउट कर रहे हैं। और साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं अगर यही बुलिश ट्रेंड कंटिन्यू रहे तो जो भी सेक्टर वाइज स्क्रिप्ट्स हैं उनकी वैल्यूएशन थी वो अट्रैक्टिव वैल्यूएशन से अपनी रियल वैल्यूएशन पे आ जाएंगे। तो अभी भी काफ़ी गुंजाइश है मार्केट के अंदर, न्यू इन्वेस्टर्स के लिए भी काफ़ी रूम है कि वो आएँ और इन चीज़ों को ग्रैब करें। साथ साथ अगर इकोनॉमिक थोड़ी सी कंडीशन के हवाले से बात करें तो इन्फ्लेशन थोड़ा सा एक हम कह सकते हैं जो एक पंप अप हो रहा था डेली बेसिस पे, वो अब डाउन हो रहा है, थोड़ा सा हील होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हीट अप को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी मेजर्स लिए गए और काफ़ी टाइमली मेजर्स लिए गए, जो कि अभी भी हम डे बाय डे देख रहे हैं। खासकर अगर रुपी की हम वैल्यूएशन के हवाले से बात करें, जो कि एक डेली बेसिस पे अप्रिशिएट होता हुआ दिखाई दे रही है, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा रुपी वैल्यूएशन का इम्पैक्ट हमारे स्टॉक मार्केट पे, हमारे गोल्ड के ऊपर, तमाम चीज़ों के ऊपर दिखाई दे रहा था। तो अभी काफ़ी चीज़ें सम अप अगर हम इसे करें तो सेटल डाउन होती हुई दिखाई दे रही हैं। टेक्स टाइम कि तमाम चीज़ें क्या रिजल्ट लाती हैं, लेकिन अब तक की सिचुएशन के मुताबिक तमाम चीज़ें बेटरमेंट की तरफ ही जा रही हैं। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे इंटरनेशनल इकोनॉमिक सिनेरियो के हवाले से। कल के दिन भी हमने देखा कुछ चेंजेस आ रहे हैं पॉलिटिकल वे में, तो क्या क्या इकोनॉमिक कंडीशन होती है और ग्लोबली बात करेंगे, आज उसको डिटेल डिस्कस करेंगे। प्राइसेस के हवाले से बात करेंगे, जैसे मैंने कहा कि इन्फ्लेशन की जो एक हम कह सकते हैं कि एक हीटअप जो हो रही थी वो डेली बेसिस पे कूल डाउन होती हुई दिखाई दे रही है। इट्स नॉट लाइक कि बहुत जल्दी हो रही है, लेकिन हो रही है। तो इतनी ईजिंग, इतनी रिलैक्सेशन कहाँ जाके स्टॉप होगी, इसके क्या इम्पैक्ट्स होंगे, इसका स्टॉक मार्केट के ऊपर और खासकर इकोनॉमी के ऊपर क्या इसका आउटकम आएगा, आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात करेंगे, रुपी वैल्यूएशन के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो बुलिश ट्रेंड है इससे क्या क्या फायदे हो सकते हैं और कितना ज़्यादा इसका एक पॉजिटिव जेस्चर प्रिवेल हो सकता है। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, खुशामदीद कहते हैं। अफरोज़ मर्चेंट साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ मैं अफरोज़ साहब से करूँगी। सर, सबसे पहले जो बुलिश ट्रेंड दिखाई दे रहा है, सबसे जो एक गुड न्यूज़ है स्टॉक मार्केट के हवाले से, मैं उसी के बारे में पूछना चाहूँगी। कैसे एक्सपेक्टेड जो था वो नंबर्स वैसे ही आ रहे हैं या फिर इससे भी ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन थी? देखिए, मार्केट ओवरऑल तो आप देखें तो वो दुनिया भर में स्टॉक मार्केट प्राइस अर्निंग्स मल्टीपल्स के बेसिस पे मेजर किया जाता है, और हमारी 12 मंथ्स फॉरवर्ड प्राइस अर्निंग्स मल्टीपल्स जो है वो 3 के करीब है, और हिस्टोरिकली 8 और 10 के बीच में रही है। तो मार्केट में तो फंडामेंटली तो मार्केट इज़ स्टिल द चीपेस्ट इवन कंपेयर टू आवर मार्केट। हम दूसरों से तो करें तो बहुत ज़्यादा चीप है, लेकिन हमारी मार्केट भी जो रही है एवरेज हिस्टोरिकली 9 पे रही है और 3 पे है, तो इट इज़ क्वाइट चीप। तो अब क्या वजूहत है कि बढ़ना शुरू हुई? देखें, एक तो आप देखें पाकिस्तान हमारी इंपोर्ट ड्रिवन इकोनॉमी है। हमें जो डॉलर जब बढ़ता है तो हमारे उससे इन्फ्लेशन जो है उस पर काफ़ी इम्पैक्ट आता है। मुझे याद नहीं पड़ता है अपनी लाइफ टाइम में कि 2 महीने में डॉलर 50 रुपये जो है वो सस्ता हुआ है। अगर हम इंटर बैंक मार्केट से हम कंपेयर करें तो इट्स रफली 30-35 रुपीज़ उसमें कम हुआ है, और 50 रुपीज़ से ऊपर। ये मैजिकली हुआ है या इसके पीछे कुछ और राज है? इसमें एक दो चीज़ें हैं। देखिए, जब होर्डिंग करते हैं, मैं हमेशा इस प्रोग्राम में भी कहता हूं कि आप जिस मुल्क में रहते हैं, आपको वो वहाँ रह रहे हैं तो आप उस मुल्क के खिलाफ आपको काम नहीं करना चाहिए, यानी उस मुल्क के इकोनॉमी के खिलाफ काम नहीं करना चाहिए। आप अपना डिवोशन दें, आप पैट्रियोटिक बने। हर कोई पेट्रोल डॉलर लेना शुरू कर दें तो डॉलर तो शायद 1000 रुपये का हो जाएगा और पेट्रोल 1000 रुपये पर लीटर हो जाएगा। तो क्या इस मुल्क को फ़ायदा होगा, इस इकोनॉमी को फ़ायदा होगा? ये क्यों गवर्नमेंट कोई जब ऐसी सिचुएशन हो तो गवर्नमेंट को डंडा करना पड़ता है और वो उस तरह जो है नीचे आता है? आई थिंक देयर आर लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज़। अगर फॉर एग्जांपल मैं किसी एक फर्टिलाइज़र कंपनी में इन्वेस्ट करता हूँ तो वहाँ अगर 5000 लोग को रोज़गार मिलता है, वो कंपनी प्रॉफिट करती है तो गवर्नमेंट को टैक्स देती है,
शेयर होल्डर्स को डिविडेंड मिलता है, शेयर होल्डर्स उसमें टैक्स देते हैं, तो ऐसी एक्टिविटी क्यों ना करें जिसमें इकोनॉमी को फायदा हो। $1 को होल्डिंग करके मैंने तो लाइफ टाइम में अल्हम्दुलिल्लाह कभी डॉलर नहीं खरीदा एक्सेप्ट ड्यूरिंग माय जब मेरी बेटी का एजुकेशन था ओवरसीज एंड ट्रैवलिंग, इसके अलावा कभी मैंने ज़िंदगी में डॉलर नहीं खरीदा, क्योंकि ये मैं नहीं समझता हूँ जिस मुल्क में आपको रहते हैं आपके पास यानी आपको उससे मोहब्बत करना ज़रूरी है, वरना उस मुल्क में ना रहें। अगर जिस मुल्क में आप रहते हैं उस मुल्क से अगर मोहब्बत नहीं करते हैं तो फिर वो मुल्क 300 से ज़्यादा ममालिक है दुनिया में, कहीं और चले जाएं आप। तो ये तो गवर्नमेंट का सिर्फ ये इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, हमेशा यानी सिटीजन्स को भी सोचना चाहिए कि क्या हम होर्डिंग करके हमें हमारे पॉकेट को तो हम वी बिकम रिच, बट व्हाट आर वी डूइंग, वी आर बिकमिंग रिच एट द कॉस्ट ऑफ मेकिंग आवर इकोनॉमी पुअर। तो ये चीज जो है गलत काम करके, इसका मतलब तो यही हुआ ना आपका, गलत काम थोड़ा सा करके। इमोशनल होकर बात कर रहा हूँ, इससे नेशनल कि 25 करोड़ की आबादी है कि हमें ये हर एक को ये फिर गरीबों को ज़्यादा नुकसान होता है। कुछ अमीर 1% जो है जो होर्डिंग कर सकते हैं वो फ़ायदा लेते हैं, और फिर हमें 25 करोड़ आबादी तो 24 करोड़ 20 करोड़ से ऊपर तो गरीब है, उनको नुकसान होता है। तो ये मेरे है सजेशन के इसमें हमें, और बहुत अच्छा स्टेप लिए आई थिंक गवर्नमेंट ने, और अगर इवन आर्मी का इंटरवेंशन है तो मैं समझता हूँ कोई गलत चीज़ को सही करने के लिए किसी का भी इंटरवेंशन हो तो मुल्क के लिए बेहतर ही है। राइट, चलें जी, बड़ा डिटेल और आपने एक सेंसिटिव तौर पे कमेंट दिया है। मैं सलमान साहब से पूछना चाहूँगी। सलमान साहब, इकोनॉमिक कंडीशन साथ साथ अगर स्टॉक मार्केट की चीज़ों को देखें, बड़ा एक अच्छा ट्रेंड दिखाई दे रहा है। डेली बेसिस पे हम मार्केट को देखते हैं, एक सुकून भी मिलता है कि हमने बड़ी मार्केट को गिरते हुए, अच्छी मार्केट को ख़राब होते हुए देखा है। अब मार्केट के ट्रेंड सेट हो रहे हैं, बुलिश ट्रेंड आ रहा है, तो इसको देख के भी बड़ा सुकून मिल रहा है। आप क्या समझते हैं कि स्टॉक मार्केट आने वाले दिनों में क्या परफॉर्म करने लगी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरुस्त आपने कहा, स्टॉक मार्केट इस वक्त माशाल्लाह डूइंग वेल, और उसके बहुत सारे वजूहात हैं। एक तो सस्ती मार्केट, चीप मार्केट है, जैसे अफरोज़ साहब ने भी कहा है। डिविडेंड यील्ड इसकी बहुत अच्छी है, और उसके अलावा जो वैल्यूज़ हैं वो बहुत चीप हैं, बहुत सस्ती हैं। मौजूदा इसमें अब जो अनाउंसमेंट सीज़न है, बैंकिंग सेक्टर का बड़े अच्छे अनाउंसमेंट आने की उम्मीद है, ये भी एक स्टॉक मार्केट के लिए बेहतर खबर होगी। इसके अलावा ENP सेक्टर में बहुत सारी डेवलपमेंट्स मौजूद हैं। इसमें सर्कुलर डेट से रिलेटेड जो है हुकूमत कोशिश कर रही है कि किसी तरह से सर्कुलर डेट को कंट्रोल करा जाए। IMF का भी प्रेशर है, और हो सकता है विद इन नेक्स्ट 2-3 मंथ सर्कुलर डेट में नुमाया कमी हमें नज़र आएगी। और जैसे जैसे सर्कुलर डेट कम होता जाएगा, ENP सेक्टर को सबसे ज़्यादा इसमें फ़ायदा होगा, क्योंकि उनके काफ़ी रिसीवेबल्स खड़े हुए हैं, तो वो अच्छा पे आउट्स दे सकते हैं, अच्छा डिविडेंड दे सकते हैं, अच्छी अपने एक्सपेंशन पर जा सकते हैं, बहुत सारे काम उसके कर सकते हैं। तो ये वो सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट जो है वो बेहतर परफॉर्म कर रही है और कर सकती है। हाउएवर, मैं इसमें क्रेडिट दूंगा मौजूदा केयरटेकर गवर्नमेंट को, जिस तरीके से प्रोफेशनली इन्होंने रिफॉर्म्स इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, जिस तरीके से डॉलर को कंट्रोल करा है, डॉलर की होल्डिंग को कंट्रोल करा है, जिस तरीके से आर्मी चीफ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब जो इतने अच्छे इक़दाम वो कर रहे हैं, काबिल तहसीन है। जिस तरीके से स्मगलिंग को कंट्रोल करा गया है, गैर मुल्की पाकिस्तानियों को जो है वो बेदखल करा जा रहा है, जो बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बॉर्डर्स को सील करा गया। बहुत सारे ऐसे इक़दाम हैं जो अननेसेसरीली कई सालों से हो रहे थे, और डॉलर की उसमें सारी स्मगलिंग हो जाती थी, बल्कि हमारे बहुत से पड़ोसी मुल्क, ख़ास तौर पे एक पड़ोसी मुल्क की पूरी इंपोर्ट हमारे डॉलर पर चल रही थी। तो ये डॉलर तो शायद कभी रुकता ही नहीं। और मैं चाहूँगा कि जितनी भी दीगर सियासी पार्टियां हैं जो इक़्तिदार में आती रहती हैं, उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि ये इक़दाम जो आर्मी चीफ ने करे हैं वो भी करें, और उन्हें पहले करना चाहिए थे, वो क्यों नहीं करें, आवाम उनसे पूछेंगी। तो क्योंकि इस वक्त डॉलर इज़ जस्ट लाइक ब्लड सर्कुलेशन इन द बॉडी, यानी हमारे जिस तरह खून में, जिस्म में खून है, ऐसे पाकिस्तान के लिए डॉलर इम्पोर्ट ओरिएंटेड कंट्री है, हमें डॉलर की बहुत ज़रूरत होती है। $1 बढ़ने से 200 अरब रुपये का खसारा हमारा जो है बढ़ जाता है। और यहाँ एक वक्त में सूरत हाल ये थी कि हमें तो लग रहा था ये डॉलर अब कभी शायद रुकेगा ही नहीं।
جی. تو لہٰذا جب ڈالر کی ایسی صورتحال ہے تو جو پچھلی گورنمنٹس آئی تھیں وہ کیوں خاموش رہتی تھی, کیوں نہیں اس کے اوپر محنت کرتی تھی؟ انہیں چاہیے تھا, کیونکہ ہمارے جتنے پڑوسی ممالک ہیں اس میں افغانستان بھی آ جاتا ہے, انڈیا, ایران, چائنا, ان کا ڈالر بالکل کنٹرول میں ہے, ان کے ریزرو بڑے اسٹرانگ ہوئے ہیں. ایک ہمارا ہی ملک ہے جو بہت پیچھے گیا, اس کی وجہ یہ تھی کہ سارے کا سارے ڈالر جو ہے غلط طریقے سے یوز ہو رہا تھا. اچھا, آپ نے غیر ملکیوں کا بھی ذکر کیا ہے, اس سے پہلے کیا کوئی انخلا کا ایسا پروسیس دیکھا گیا ہے؟ کیا اس کے اوپر اتنا کام ہوا ہے؟ آپ کبھی نہیں دیکھا ہے. ہماری یہ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ اب کبھی ہوگا بھی نہیں اور ہمارے تصور میں بھی نہیں تھا, اور ہاں کچھ ایسے میجرز تھے واقعی جو سوچا بھی نہیں تھا. یہ ہمارے چائلڈ ہوڈ, اس سے بھی پہلے یہ چیزیں ہم نے جب آنکھ کھولی تو ان چیزوں کو اسٹیبلش ہی دیکھا ہے, اور اس میں بھی بہت کام باقی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس استقامت سے یہ حکومت کام کر رہی ہے, جنرل صاحب کام کر رہے ہیں, یہ کام کرتے رہے. ہماری گزارش ہوگی, کیونکہ جو مافیاز ان کو سپورٹ کرتی ہیں, جو مختلف محکموں میں بھی ہوتی ہیں, مختلف طریقوں سے وہ ہو سکتا ہے ابھی سائیڈ لائن ہو, کیونکہ میجورٹی آف دی انویسٹرز کی رائے ہے کہ شاید یہ ٹیمپریری چیزیں ہیں اور یہ دوبارہ پھر وہی موجیں لگیں گی, پھر وہی ڈالر ہوگا, پھر وہی عیاشیاں ہوں گی. یہ بھی ان کی خیال ہے. تو اس صورت کو مد نظر رکھتے ہوئے صورتحال کو یہ کنٹینیو رہنا چاہیے آپریشن, اور سخت اقدامات کرنے چاہیے, اور ایسے قوانین وضع کرنے چاہیے. دیکھیں, قوانین وضع کرنے سے ہی چیزیں کنٹرول ہوتی ہیں. ایک ٹیمپریری ایڈہاکزم پالیسیز سے کوئی بھی چیز جو ہے مستقل اور دیر پا نہیں ہوتی. لہٰذا ایک مستقل قوانین بنائے جائیں, سخت قوانین بنائے جائیں, اس میں کسی قسم کی کوئی رعایت نہ برتی جائے, اور اس میں تمام جو دیگر اسٹیک ہولڈرز ہیں, جتنی بھی سیاسی پارٹیاں, ان کو بھی شامل ہونا چاہیے, ان سے اوتھ لینا چاہیے کہ اس چیز پر کمپرومائز نہ کریں, اس لیے کہ ڈالر ہمارے ملک کی اہم ضرورت ہے. اگر یہ ڈالر ہم پچھلی سے پچھلی گورنمنٹ 9-10 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کھڑا نہیں کرتی, یا 80 ارب ڈالر کی امپورٹ نہیں کرتی, تو آج یہ حال ہمارا نہیں ہوتا. نہ اتنی مہنگائی ہوتی, نہ انفلیشن اتنا زیادہ ہوتا, نہ ہی انٹرسٹ ریٹ اتنا زیادہ ہوتا, نہ ڈالر کا ریٹ اتنا زیادہ ہوتا, اور ہم کافی اسٹیبل پوزیشن میں ہوتے, کیونکہ جب سراؤنڈنگ کے سارے کنٹریز دن رات ترقی کر رہے ہیں تو وائی ناٹ اس. تو لہٰذا ایسے قوانین وضع کرے جائیں کہ یہ مستقل بنیادوں پر ڈالر جو ہے ہمیشہ کنٹرول رہے, اور اس کی اسمگلنگ اور دیگر ہورڈنگ, بلکہ ڈالر رکھنے پر مکمل پابندی ہونی چاہیے. پابندی ہونی چاہیے, اور یہ پابندی ہی دکھ رہی ہے جس کے ریزلٹس آ رہے ہیں. میں افروز صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. افروز صاحب, اسٹاک مارکیٹ کے نمبرز کا جنریٹ ہونا, تھوڑا سا آپ یہ دیکھ رہے ہیں اب ایک انٹرنیشنل ایکٹیویٹی ہوئی ہے, کل سے ہم تھوڑا سا پولیٹیکلی ریجڈنس پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں. کیا آپ اس کا سمجھتے ہیں کہ جو ایک آؤٹ کم ہوگا, کیا وہ اکانومی کے اوپر بھی آئے گا پوری دنیا پہ, اور کون کون سی چیزیں جو ہرٹ ہو چکے ہیں؟ کیونکہ ہم نے صرف ایک کل کے موو کے بعد آج ہم نے آئل پرائسز بڑھتے ہوئے دیکھے, WTI بھی, برنٹ بھی. پلیز. جی دیکھیں, یہ ایز فار ایز کیپٹل مارکیٹ از کنسرنڈ دنیا بھر میں, تو اس پہ تو ابھی تک ہمیں کچھ مٹیریل امپیکٹ نظر نہیں آیا ڈیو ٹو دس کرائسس. لیکن آئل پرائسز, یس, آئل پرائسز 4 to 5% بڑھ گئی ہے, اور یہ اٹ از سو انفارچونیٹ. خیر, ہمیں تو لاس آف ہیومن لائفز از مور امپورٹنٹ دین اینی تھنگ ایلس, کہ دونوں طرف جو یہ لوگ, اینڈ آئی ایم سرپرائز بیکاز یو سی اف یو لک ایٹ دی انٹرنیشنل سینیریو, دا بگیسٹ کیپٹل مارکیٹ آف دا ورلڈ, نیو یارک اسٹاک ایکسچینج, از کنٹرولڈ بائی جوئش لابی. اب وہ اتنی فائنینشلی اسٹرانگ ہے, مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اگر وہ پیلسٹائن کا ایک لینڈ میں رہ کے وہ کتنا اور امیر بن جائیں گے. دے آر آلریڈی, اسرائیل از ون آف دا ریچسٹ نیشنز آن دا پلانٹ, اس کا 10% بھی نہیں ہے پیلسٹائن فائنینشلی اینڈ اکنامکلی. تو یہ تو اٹ از سو انفارچونیٹ کہ یہ ہو رہا ہے. اینڈ یو نو آئی ہوپ ناؤ یونائٹیڈ نیشنز اینڈ آل دی اسلامک نیشنز جو ہے وہ کسی طرح یہ ایک جو سلسلہ چلا رہا ہے, ہمارا کشمیر کا سلسلہ چلا رہا ہے, آئی تھنک بوتھ دے شوڈ اینڈ دس ایئر, کہ اس طرح سے نہ انفیکٹ اسرائیل کو بھی کوئی بینیفٹ نہیں ہے. کیا 400-500 لوگ اسرائیلی بھی اگر مرتے ہیں تو کیا اسرائیل کا کیا بینیفٹ ہے؟ یو نو, جسٹ ٹو بیکم اے بگر پاور, ایون سٹیزنس ول ناٹ بی ہیپی. آئی ایم ٹیلنگ یو, اٹ از اونلی دا پولیٹیکل وار. سٹیزنس بھی نہیں چاہیں گے, چاہے اسرائیل کے ہیں یا پیلسٹائن کے ہیں, کہ وہ ان کی فیملی میں, ان کے فیملی ممبرس یو نو یہ وار میں انتقال کرنا. اچھا, اس کا امپیکٹ آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ پہ آیا, ابھی ہم نے آئل پرائسز پہ دیکھے, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کہاں لگتا ہے کہ کیا چیزیں ہیں جو ہرٹ ہو سکتی ہیں
اگر یہ کنٹینیو رہتی ہے 3-4 دن 5 دیکھیں جیسا ہمیں معلوم ہے کہ یو ایس اے از دا بگیسٹ سپورٹر آف اسرائیل، اور کل پریزیڈنٹ بائیڈن نے کہا we were supporter of Israel, we are supporting Israel and we will support Israel. تو یہ it is so unfortunate. دیکھیں اب وہ and they can afford to give billions of dollars to Israel also. تو یہ ایک پچھلے سال ہم نے رشیا اینڈ یوکرین کا دیکھا، اب ہم یہاں دیکھ رہے ہیں، تو یہ ایسی جو ایونٹس ہوتے ہیں یا ایسے جو ایک انفارچونیٹ ایکسیڈنٹل ایونٹس ہوتے ہیں تو یہ بہت زیادہ آپ کو اکانومی کو نقصان پہنچاتے ہیں. Exactly, and Middle East countries, I think our friendly, our Muslim nations should also, دیکھیں we have spoken very, you know, ہمارے جو پریزیڈنٹ نے بھی اور پرائم منسٹر نے بھی اور کافی اس پہ جو ہے سخت ایک کمنٹس دیے. ابھی تک اتنا مسلم کنٹریز کے ہمارے جو مڈل ایسٹ کنٹریز ہے جس میں سعودی عربیہ ہے، اس کا ٹف سٹانس اتنا نہیں آیا جتنا وہ نیوٹرل سٹانس لے رہے ہیں کہ بھائی بہت اسرائیل سعودی عربیہ کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے کہا بہت اسرائیل اینڈ پیلسٹائن شوڈ شو کنسٹرینٹ، تو وہ نیوٹرل ایک سٹانس لے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اسلامک ڈیولپمنٹ جو کانفرنس ہے جو اس میں یہ لانا چاہیے اور یونائٹڈ نیشنز کو، کہ کیونکہ اگر ایسکیلیٹ کرتا ہے تو آئل پرائسز جو ہے اب ہمارے لیے بڑی خوشائن بات ہو رہی تھی کہ ہمارے لیے اکانومی سنبھل رہی تھی، 30 سے 40 روپے کی ایکسپیکٹیشن تھی کہ 16 تاریخ سے پیٹرول 30 سے 40 روپے گرے گا، تو یہ 5% تو اوور نائٹ ہی ہے بڑھ گیا ہے. آئی ہوپ کہ یہ کرائسس ایسکیلیٹ نہ ہو اور کسی طرح سیز فائر ہو جائے. تو سب سے پہلے سب سے امپورٹنٹ تو ہیومن لائفز ہے کہ زندگی لوگوں کی بچے اس میں. رائٹ. اچھا اگر ہم بات کریں اکانومک سینیریو کی، ڈالر کے حوالے سے ہم نے ڈیٹیل بات کی ہے، اسٹاک مارکیٹ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اب کیا ٹریگرز ہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اب پمپ کر سکتے ہیں اکانومک نمبرز کو؟ کیونکہ ایک ہم آئی ایم ایف کی سیکنڈ ٹرانچ کو آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ کوئی ہم ایسی کوئی ہرڈل دکھائی نہیں دے رہی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اور چیزوں کے اوپر؟ دیکھیں ون آف دا بگیسٹ ریکوائرمنٹس آف آئی ایم ایف واز کہ انٹر بینک مارکیٹ اور کب مارکیٹ میں ڈفرینس 1.25% ہونا چاہیے، تو وچ از ان فیکٹ اٹ از ایون لیس دین 1.25. کئی ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کب مارکیٹ میں انٹر بینک سے بھی تھوڑا ڈالر سستا ہے. تو وہ تو ایک یو نو آبجیکٹیو یا جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹی تھی وہ تو پوری ہو گئی. میں سمجھتا ہوں یہ ہمیں نومبر میں جو ریویو ہے اس میں ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگا اور بڑی یو نو اچھی طریقے سے یہ ریویو ہوپ فلی ہو جائے گا. اور دیکھیں اصل کیا ہے اس میں انفلیشن کے جو نمبرز ہے ابھی صرف گیس کا امپیکٹ آنا ہے، جو ویٹڈ ایوریج کاسٹ یا اس پہ گیس آ جائے گا جس کے اس کے بعد الیکٹریسٹی ٹیرف بڑھ گئی ہے، پیٹرول بڑھ گیا، پیٹرول بلکہ کم ہوگا تو انفلیشن اور یو نو اس میں کمی ہوگی. تو 31% جو انفلیشن دیکھ رہے ہیں ہم سپٹمبر میں، اکتوبر میں آئی تھنک یہ ایونچولی یہ دسمبر تک جو ہے وہ 25% تک آ جائے گا. اور جنوری آنورڈس یا ہم اس میں انٹرسٹ ریٹ میں بہتری بھی دیکھ سکتے ہیں. اگر فارورڈ لکنگ میں دیکھا جاتا ہے تو گورنمنٹ جو وہ اسٹیٹ بینک ہو سکتا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کم کرنا شروع کرے. تو ہوپ فلی تھنگس ادروائز یہ ہماری مارکیٹ میں آپ دیکھیں جو ایک ان اے وے ریلی چل رہی ہے، ریلی بہت بہتر ہوتی ہے، 200-250 پوائنٹس کی نہیں ہوتی لیکن والیومس کافی کم ہے جس کی وجہ سے آئی تھنک سلولی بھی گریجولی بڑھ رہی ہے مارکیٹ. تو یہ میں سمجھتا ہوں انویسٹر کے لیے بہت خوشائند بات ہے، ایک کنسولیڈیٹڈ وے میں بڑھ رہی ہے آگے. تو یہ تو ایک اچھی خبر ہوتی ہے. سلمان صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی میں، ایک تو اسٹاک مارکیٹ کے نمبرز آپ کو کیسے دکھائی دے رہے ہیں، کون سے سیکٹر ڈومینیٹ کریں گے، ایک تو یہ بھی بتائیے گا. دوسرا یہ کہ آنے والے دنوں میں کیا ایکسپیکٹیشن ہے، کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا کہ سیمنٹ کی ایکسپورٹ 10% اضافے کے ساتھ دیکھی گئی. یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ کے پاس کچھ ایسے نمبرز آ رہے ہیں، کچھ ایسے سیکٹر سے آ رہے ہیں جس کی ایکسپیکٹیشنز نہیں تھیں. اب آپ کیا سمجھتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کیسے پرفارم کرے گی؟ دیکھیں سیمنٹ کا یا اسٹیل کا جو ابھی ہے بڑے اچھی امپرومنٹ آنا شروع ہوئی ہے. اس کی وجہ ظاہر ہے انفلیشن میں تھوڑا کمی لگ رہی ہے، اس لیے کہ ٹریجری بل پر بھی ایلڈ کم ہوئی ہے اور پاکستان انویسٹمنٹ بانڈ پر بھی ایلڈ کم ہوئی ہے. اور جو اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی میں اسٹیٹس کو مینٹین رکھا تھا، اس کے بعد سے سیمنٹ اور اسٹیل میں ہم نے بہتری دیکھی، کیونکہ امید یہی بن چلی ہے کہ اب کم از کم انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا نہیں. یہ ہو گیا، پہلے انسرٹینٹی تھی کہ جس طرح ڈالر بڑھ رہا تھا تو انٹرسٹ ریٹ کے بارے میں بھی بہت ساری
ازمپشنس آ رہی تھیں اور کوئی 2% کوئی 4% اس طرح کی باتیں ایک عام تھیں جس کی وجہ سے انویسٹرز کیوں والیوم ریڈیوس ہیں، وہ انہی باتوں کی وجہ سے ہیں کہ انسرٹینٹی کا فیکٹر جو ہے یہ سب سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے اور اس میں کلیئرٹی نہیں ہوتی کہ اب کوئی بھی ٹریڈر ہے وہ اپنی ڈیل کو کس ڈالر ریٹ پر سیٹل کرے. وہ تو جب روزانہ بڑھ رہا تھا تو جو جس سے ڈیل کرنا ہے وہ بھی ریلیکٹنٹ تھا کہ میں ڈیل کیوں کروں، تو انسرٹینٹی کریٹ ہو گئی تھی. یہی وجہ تھی کہ اسٹاک مارکیٹ کے والیومز ابھی تک اس حوصلہ افزا اسپیڈ سے نہیں بڑھے جو جیسے کہ بڑھنے چاہیے. آپ سمجھ رہے ہیں جو ریئل انویسٹر ہیں وہ مارکیٹ کے اندر آ رہے ہیں یا پھر ابھی وہی آ رہے ہیں؟ آ رہے انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ بہت ہوئی ہے، انسٹیٹیوشنز کی ایکٹیویٹی، اور بڑے عرصے کے بعد ہم نے فارنرز کی بائنگ پچھلے 2-3 مہینے میں دیکھی ہے، کنسسٹنٹلی دیکھی. ٹھیک ہے کوانٹم نہیں ہے ود دی پیسیج آف ٹائم کوانٹم، کیونکہ ہم نے ایک بہت بڑا کرائسس 1.5-2 سال سے دیکھ رہے ہیں، پولیٹیکل کرائسس، سیکیورٹی کرائسس اور بہت سارے دیگر فائنینشیل کرائسس، بہت سارے ایسے کرائسس تھے، تو وہ اب کول ڈاؤن ہونا شروع ہوئے ہیں. اور اس کے بعد جب الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہوگی کہ جنوری اینڈ غالباً الیکشن کی، تو ایک اور انسرٹینٹی کم ہوئی تھی. یہ چیزیں اب کنٹرول میں آ رہی ہیں. ہاؤیور جو موجودہ ایک کرائسس ایک سرپرائزنگلی بلکہ جس کی کوئی شاید سیٹرڈے تک کوئی ہم صبح اٹھے یا سیٹرڈے کی رات کو شاید یا اتوار کی صبح جو ہے بہت سے لوگوں تو یقین نہیں آیا کہ یہ شاید پرانی کوئی خبریں ہوں گی کہ، لیکن واقعی وہ بہت بڑا ایک جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. تو اب سپلائی لائنز جو ہیں وہ تو سیف ہیں، لیکن پھر بھی یہ اینٹیسپیشن میں آئل بڑھا ہے کہ شاید یہ وار ایسکیلیٹ نہ کر جائے. اچھی چیز یہ ہوئی کہ اب تک اس میں ایران کی انوالومنٹ ثابت نہیں ہوئی ہے. ہاؤیور ایران ان کو فیور کر رہا ہے، لیکن امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ ایران کی اس میں انوالومنٹ نظر نہیں آئی. یہ بہت اچھی بات ہے، ورنہ یہ بات بڑھ کے ایران تک پہنچتی. ابھی اس کا کہنا قبل از وقت ہے کہ کس رخ پہ جائے گا. اٹ ول ٹیک ایٹ لیسٹ 2-3-4 days مور، اور اس کے بعد اس وار کی ڈائریکشن ڈیسائیڈ ہوگی. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اٹ از ناٹ لائک یوکرین وار ایک بڑے کوانٹم میں تھی، ایک فل 2 ممالک کے درمیان ایک جنگ تھی، اور اس کا فوڈ انفلیشن پہ اور آئل پہ بہت برا اثر آیا تھا. لیکن انشاءاللہ یہ ایسا نہیں ہوگا، اور اگر کچھ دنوں میں کچھ بیچ کا راستہ نکلتا ہوا نظر آتا ہے، کچھ صلح صفائی کا ایسی چیز آتی ہے، تو آئی ایم شیور کہ ہم سیز فائر ہو جائے اللہ کرے، تو ہم اسی پیس کو جو پیس ایک اس حکومت نے بنایا ہے، یا آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب ایک پیس بنا رہے ہیں، جو اکنامک پیس بنا رہے ہیں، اس پیس کو ہم نے برقرار رکھنا ہے. یہ کسی طریقے سے بھی ڈالر کسی طریقے سے بھی دوبارہ ریورس نہ ہو، ہمیں یہ خیال رکھنا ہوگا. دوبارہ انٹرسٹ ریٹ ریورس نہ ہو، یہ خیال رکھنا ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں انفلیشن چونکہ ہماری 70% سے زیادہ جو ہے وہ اکنامی کیش پر ہے، لہٰذا اگر ایڈمنسٹریٹو جس طریقے سے ہم نے ڈالر کنٹرول کرا ہے، مجھے یقین ہے اگر حکومت انفلیشن کو ایڈمنسٹریٹو طریقے سے کنٹرول کرے، 20-30% آرٹیفیشل انفلیشن ہے جو پروفٹ کے لیے جو ہے ایک زبردست پروفٹ مارجن کے لیے جو ہے وہ پیدا کرا گیا ہے، اس کو کنٹرول کرا جا سکتا ہے اگر اس پہ ورک کرا جائے. تو انفلیشن ناؤ از دا سیکنڈ ٹارگیٹ. آئی مین آفٹر ڈالرز انفلیشن جو ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہے. لیکن کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں نمایاں کمی ہوئی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے ٹریڈ ڈیفیسٹ میں نمایاں کمی ہوئی ہے. اس کے ریمیٹنسز کے فگرز بہت اچھے آنے والے ہیں، ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے. ریمیٹنسز کا آپ نے اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے افروز صاحب. ریمیٹنسز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک گرے چینلز والا آپشن بڑا ہی کامن تھا اور بہت زیادہ یوز کیا جاتا تھا، موسٹلی یہاں پر GCC کنٹریز کی طرف زیادہ اس کا رجحان تھا. اب آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ گرے چینلز تو بالکل ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک ہائبرنیشن کی طرف چلے گئے ہیں، یا پھر ان کو ڈیڈ کر دیا جائے تو اس سے زیادہ اچھی کوئی اور بات نہیں ہو سکتی. یہ پلیز بتائیے. اور دوسرا یہ کہ جو نن پاکستانیز کے لیے ایک انیشیٹو لیا گیا ہے وچ از ویری امپورٹنٹ. اس سے پہلے جب ڈالر کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا اور یہاں سے ریزلٹس آئے، اور پھر اس کے بعد نان پاکستانی کے لیے یہ ایک نیوز دی گئی ہے کہ اگر آپ 31 اکتوبر تک یہ خالی کر دیں، ادروائز یہ ہے آپ کو ویزا اور پاسپورٹ دکھانا پڑے گا. تو یہ کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے اور ان کی کیا ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ یہ کتنی جلدی ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ساری چیزیں جو بھی ہیں اینڈ ان اے ویری شارٹ پیریڈ آف ٹائم آئی تھنک وی مسٹ گیو کریڈٹ فائنینس منسٹر ایز ویل کہ کبھی اس بارے میں اسٹیٹ بینک نے ان دا پاسٹ یہ سوچا نہیں. جب سے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ جو ایکسچینج کمپنیز ہے، اسمال ایکسچینج کمپنیز ہے، ان کا 20 کروڑ کا پیڈ اپ کیپٹل ہے، اس
को 500 मिलियन पे पेड अप कैपिटल पे ले आए विद इन अ पीरियड ऑफ 90 डेज, या फिर बड़े एक्सचेंज कंपनी से मर्ज हो जाए। तो दिस इज, ये आप देखें उस दिन के अनाउंसमेंट से आप रोजाना देखें 1-2 रुपया डॉलर जो है वो गिर रहा है। ये 1 महीना तकरीबन हुआ है अनाउंसमेंट को। तो ये बहुत बड़ा स्टेप था कि अब बैंक्स ने, अब बहुत सारे बैंक्स ने एक्सचेंज कंपनीज विद अ पेड अप कैपिटल ऑफ 1 बिलियन, इवन 2 बिलियन, वन ऑफ द बैंक्स जो 2 बिलियन से पेड अप कैपिटल से एक्सचेंज कंपनी खोल रही है, तो सिटीजन्स के लिए भी बड़ी आसानी हो जाएगी। आई विल बी मोर कंफर्टेबल बाइंग डॉलर्स फ्रॉम ऑन ट्रैवल बेसिस, और कि वहाँ से बैंक से लूँ या रादर देन एक्सचेंज कंपनी जहाँ मुख्तलिफ बहुत ही डिस्पैरिटी होती है ड्यू टू होर्डिंग एंड उनके भी अभी कानून है या फिर लॉज है वो भी अभी प्रॉपरली आएंगे सामने कि क्या क्या चीजें होंगी, जो अकाउंट होल्डर है वही ले सकता है या और भी डिफरेंट चीजें सामने आएंगी। बिल्कुल। फिर ये पाकिस्तान अफगान ट्रांजिट ट्रेड पे जो कंट्रोल्स किए हैं और जो ड्यूटी का जो किया था, जो आउटगोइंग गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छी चीज की थी, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, इसमें आर्मी के जो चीफ है इज आल्सो पार्ट ऑफ दैट काउंसिल। और उसकी वजह से मैं सब देखें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी जो है, फॉरेन इन्वेस्टर सोचेगा अगर यहाँ करेंसी स्टेबल नहीं है तो वो इन्वेस्ट क्यों करेगा। आज अगर वो 350 है, कल जाके 400 हो जाती है, वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसको दोबारा ले जाना है तो उसको इन्वेस्टमेंट इन डॉलर्स कम मिल रहा है। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आने की जो सबसे बड़ी जो 2 वजूहत है, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो हो रही है एंड स्टेबिलिटी ऑफ अ करेंसी। तो ये दोनों चीज़ें मैं समझता हूँ हो रही है। तो मुझे तो फ्यूचर जो है अब काफ़ी ब्राइट नज़र आ रहा है। अच्छा फिर साहब, आपने SIFC का स्टार्ट एक जिक्र किया है। SIFC 2 अगस्त से हमने मीटिंग के तौर पे, यानी पे जो समिट हुई और माइनिंग एंड मिनरल्स के हवाले से, उस वक्त हमने ज़्यादा इसे एक बूम होते हुए देखा। अब आप क्या समझते हैं कि SIFC के लिए वो इन्वेस्टर्स जो इंटरेस्टेड हैं, जो आना चाहते हैं पाकिस्तान में, FDI लाना चाहते हैं, खासकर फॉरेन इन्वेस्टर्स, जाइंट इन्वेस्टर्स, उनके लिए कैसा उनको लगेगा जब यहाँ पर जो करेंसी है वो डॉलर डिवैल्यू हो रहा है, रुपये की वैल्यूएशन डेली बेसिस पे स्ट्रांग हो रही है, क्या इम्पैक्ट होगा उनका? देखिए, जो कंट्रीज भी मैं समझता हूँ इससे पहले इतना फॉरवर्ड लुकिंग या इतना पॉजिटिव कमेंट्स नहीं आ रहे थे, लाइक सऊदी अरेबिया ने भी इंटरेस्ट शो किया कि रिकॉर्डिक में करे, बिकॉज दे आर लुकिंग एट, दे हैव नाउ कॉन्फिडेंस कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल से एक वो परमानेंट नेचर है। आर्मी चीफ, दिस काउंसिल विल कंटिन्यू जब नेक्स्ट गवर्नमेंट भी आती है। तो वो अब आप देखें PIA फॉर एग्जांपल 100 अरब से ऊपर का लॉस हो रहा है हर साल। तो ये तो आज की न्यूज़ आप देखें कि इसको फास्ट ट्रैक बेसिस पे इसको प्राइवेटाइज करने की कोशिश की जा रही है। पहले कहते थे कि जुडिशरी भी एक बहुत अच्छा, ये अभी जो चीफ जस्टिस आए हैं उन्होंने कहा हम ये इस चीज़ों में इंटरफेरेंस हम नहीं करेंगे जिसमें पिछले हमने फैसले किए वो इकोनॉमी को नुकसान भी हुआ है। तो इस किस्म के फैसले अब जुडिशरी नहीं करेगी। रिको डिक के हमेशा एग्जांपल देते हैं कि वो फैसला गलत था जिसमें $6.5 बिलियन का पेनल्टी लगी थी पाकिस्तान। हम लीगली कवर देने के बाद अब आगे आए हैं, चीजें चाहती हैं कि इन्वेस्टमेंट भी आए पाकिस्तान में, यहाँ फैसिलिटेशन भी हो और साथ साथ उन्हें लीगली भी प्रोटेक्शन दी जाए। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये अब PIA देखें 4 प्राइवेट एयरलाइन से प्रॉफिट कर रही है, PIA 100 अरब का, और उनके बल्कि एयरक्राफ्ट चारों एयरलाइन के जो PIA के एयरक्राफ्ट है 29 इस वक्त, उससे ज़्यादा उनके पास एयरक्राफ्ट है। तो ये वन ऑफ दी, ये आया है कि नेशनल एयरलाइन, लोकल डोमेस्टिक एयरलाइन हैज शोन इंटरेस्ट इन बाइंग PIA। तो ये जाहिर उसमें 700 अरब के लॉसेज हैं, वो गवर्नमेंट को पिक करने पड़ेंगे, अदरवाइज तो प्राइवेटाइज करना मुश्किल होगा। तो बट बहुत ही तेज़ी से ये स्टेप्स लिए जा रहे हैं। एंड लेट मी शेयर विद यू द, जो मोहम्मद अली भी है मिनिस्टर फॉर एनर्जी या वो है, लेकिन ये पूरी इनकी टीम जो है, हमारा डाइवेस्टमेंट जी, जो हमारा मर्जर हुआ था स्टॉक एक्सचेंज का, उस वक्त मोहम्मद अली SCCP के चेयरमैन थे एंड वेरी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी, और इसाकदार फाइनेंस मिनिस्टर थे। मैं समझता हूँ ये दो का कॉम्बिनेशन नहीं होता तो आज भी हमारी स्टॉक एक्सचेंज जो है वो उसका मर्जर नहीं होता, डीम्यूचुअलाइज नहीं होती। तो ये बहुत बड़ा वेरी स्पीड में काम करने वाले एंड हाईली कॉम्पिटेंट लोग हैं। डॉक्टर गौर एजाज, मैं तो कहता हूँ 6 महीना भी रह जाएं तो आई डोंट माइंड इलेक्शन, अगर 3-4 महीने डिले होते हैं तो चीजें स्ट्रीमलाइन हो
ایکچولی ساری بزنس کمیونٹی یہی ڈیمانڈ کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. میں سلمان صاحب سے پوچھوں گی. سلمان صاحب, SIFC کا جو پلیٹ فارم ہے بڑا ہی نعمت بن کے آیا ہے سب کے لیے. تمام جو انویسٹرز خاص کر جو چاہتے تھے پاکستان میں وہ انویسٹمنٹ کریں, لیکن ان کو انویسٹمنٹ کے لیے فیسیلیٹیشن چاہیے تھی. اب بزنس کمیونٹی بھی بڑی ہیپی ہے, فائنانس ٹیم بہت اچھی ہے, جو انٹرم سیٹ اپ آیا ہے بڑا آئیڈیل, سب کہہ رہے ہیں کہ یہ کام کر رہے ہیں اور وہ میجرز لے رہے ہیں جن کے بارے میں صرف سوچ ایک موجود تھی, وہ امپلیمنٹ ہوتا ہوا کبھی نہیں سوچا تھا. اب آپ یہ بتائیے کہ SIFC کے تھرو جو فیسیلیٹیشن دی جائے گی خاص کر پاکستانی بزنس مین کو, وہ کتنا زیادہ پاورفل امپیکٹ ہوگا اکانومی کے لیے, ساتھ ساتھ وہ انویسٹرز جو آ رہے ہیں وہ کتنا زیادہ پرسیپشن رکھتے ہیں کہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہو یہاں پر. نہیں بالکل, دیکھیں یہ بنائی اسی مقصد کے لیے تھی کہ انویسٹمنٹ کو سپورٹ کرا جائے, اسے سیکیورڈ کرا جائے, اسے فیسیلیٹیٹ کرا جائے. اور بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو اتنا پوٹینشل موجود ہے, اتنے زیادہ ہمارے ہاں جو ہے, آپ منرلس لے لیں, مائنز لے لیں, ٹورزم لے لیں, یعنی بے تحاشا ہمارے ہاں جو ہے انویسٹمنٹ کے ذرائع موجود ہیں بدقسمت, لیکن اس کے باوجود ہمارے ہاں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہ ہونے کے برابر تھی. تو اس کے بنانے کا ایک بنیادی مقصد ہی یہ بہت پرانا ایک سوچ تھی, ایک فکر تھی, اور اس حکومت کو میں کریڈٹ دوں گا کہ اس وقت میں آ کے اور جنرل عاصم منیر صاحب کی ذاتی کوششوں سے یہ بن پائی ہے. اور سر اس طریقے سے 4 کاؤنسل بن چکی ہے, لیکن دس از دی فرسٹ ٹائم کہ چیف آف دی آرمی اسٹاف از دی is present in the council. تو کتنا امپورٹنٹ ہے یہ ایسپیکٹ؟ بہت امپورٹنٹ ہے, تاکہ دیکھیں اس میں ٹرسٹ بڑھتا ہے, انویسٹرز کا بھی, ڈسپلن کا بھی, پالیسیز میں ایڈاکزم نہیں ہوتا. اور اس کے بعد جو ایز آف ڈوئنگ بزنس اس میں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, جو میں سمجھتا ہوں ہمارے ہاں جو بدقسمتی سے جو بیوروکریسی کا ریڈ ٹیپزم ایک مشہور ہے محاورہ ہے, اس کی وجہ سے بہت سارے پروجیکٹ ختم ہو گئی. حال ہی کی ایک میں مثال آپ کو دوں گا, پچھلی حکومت میں ہمیں تقریباً جنیوا میں تقریباً مور دین $10 بلین کی جو ہے پلیجز ہمیں وہاں پہ اعلان کرا گیا تھا. اور اس کے بعد کرنا یہ تھا کہ حکومت کو اور ساری بیوروکریسی کو کہ وہ تمام فیزیبلٹی رپورٹس بنا کے انہیں دینا تھی کہ کہاں کہاں کس طریقے سے اس کو ہم یوٹیلائز کریں گے اور اس کو استعمال کریں گے. بدقسمتی سے کہ آج 15-16 مہینے سے زیادہ گزرنے کے باوجود وہ چیزیں تیار نہیں, اور بہت بڑا وہ ایک مور دین 70% جو ہے وہ ہو سکتا ہے ضائع ہو جائے یا استعمال میں نہ ہو. یہ کتنا بڑا نقصان ہے. دیکھیں تو یہ اس SIFC طرح کی جو کونسلز ہیں وہ اسی چیز کو ٹارگٹ کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں کہ یہ تمام چیزوں کو ٹیک اوور کریں, دیکھیں اور اس کو ٹائملی جو ہے پرووائڈ کریں, کیونکہ ہمارے ہاں بیوروکریسی کا جو طریقہ کار ہے وہ 100 سال یا 50 سال پرانا ہے, انگریزوں کے زمانے کا یہ سسٹم ہے. اور یہ کسی چیز کو ڈیلے, لک بزی, ڈو نتھنگ وغیرہ اس طرح کے ان کے اصول ہوتے ہیں جو نقصان ہوتا ہے. ہمارے جب CPEC تھا تو بہت بڑے انویسٹمنٹ کہہ لیں اور بہت ساری انڈسٹریز کوریا سے, جاپان سے, چائنا سے CPEC کی سراؤنڈنگ میں جو ہے وہ شفٹ ہونا تھی, لیکن یہاں کی اسی ماحول کی وجہ سے, انہی پرابلمز کی وجہ سے جو ہے وہ سب کی سب ویتنام چلی گئیں. اور آج ویتنام کی اکنامی جو ہے وہ بومنگ ہے, ہم سے بہت زیادہ آگے, ان کی کرنسی, ان کا ریزرو, ایکسپورٹ کے نمبرز کو جنریٹ کرنے کے لیے ہمیں کچھ اقدامات لینے ہوں گے. یہ تو اب واضح ہے کہ بہت سارے اچھے اقدامات لیے ہیں اور بھی لینے ہوں گے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر ہم صرف تھائی لینڈ کی ایکسپورٹس کو دیکھیں تو وہ تو $45 بلین دے آر میکنگ فرام دی ٹورزم سیکٹر. اب آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں اور کون کون سے, ہمارے پاس تو پھر ایگریکلچر بہت ہے, ہمارے پاس رائس ہے, ہمارے پاس فروٹس ہے, پھر ہم اگر اس کی طرف چلے جائیں ٹیکسٹائل کی طرف تو وہ بھی ہماری ایک بڑی اچھی ایکسپورٹس جنریٹ ہوتی ہے. کیا کر سکتے ہیں سر؟ دیکھیں پاکستان میں بڑا پوٹینشل موجود ہے, سارے موسم ہیں, سارے سمندر اور ریگستان سب کچھ موجود ہے. کئی دفعہ ہم باتیں کرتے رہتے ہیں اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کر پاتے, اس کو جس طریقے سے اس کو کرنا چاہیے. آپ نے ایگریکلچر کی بڑی اچھی مثال دی ہے. ہمارا ملک ایگریکلچر ہوتا تھا, حالانکہ ابھی بھی کہا جاتا ہے, میں یہ کہتا ہوں وہ ہوتا تھا, کیونکہ ایگریکلچر کنٹری ہوتے ہوئے بھی آج ہم سبزیوں سے لے کے اور ہر چیز امپورٹ کر رہے ہیں اور قیمتی زر مبادلہ باہر دے رہے ہیں. تو ہم چونکہ وہ چلے گئے دوسرے کاموں میں, ہم چلے گئے ریئل اسٹیٹ کی طرف چلے گئے اور دوسری چیزوں میں چلے گئے, اور وہ فیسیلیٹیشن ان کو لیٹسٹ ٹیکنیک نہیں ملی. آج ایگریکلچر پوری دنیا کی ایک بنیادی ضرورت بن چکا ہے, خاص طور پہ یوکرین کی وار کے بعد سب کو یہ احساس ہوا کہ اس بڑا امپورٹنٹ سیکٹر ہے اور آئندہ آنے والے دنوں میں اس کی اہمیت بہت زیادہ ہوگی. تو SIFC نے خاص طور پہ سے ٹارگٹ کیا ہے. اس کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے ہمارے ملک میں ساری چیزیں موجود ہیں,
اور پھر اس کا رزلٹ بہت جلدی 1 سے 2 سال میں رزلٹ آئے گا. یہ وہ نہیں ہے کہ لانگ ٹرم انڈسٹری ہے، پہلے لگے گی پھر 10 سال لگیں گے پھر پھل کھائیں گے، ایسا نہیں ہے. بہت جلدی ہمارے ملک کی ضرورتیں بھی پوری ہوں گی، پلس ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. لاکھوں لوگوں کو روزگار کے علاوہ اس صرف ایگریکلچر سے ہم بہت ساری ایسی پروڈکٹ فردر، جس میں آئل بنا سکتے ہیں، ہم کیمیکلز بنا سکتے ہیں، ہم کلرز بہت ساری چیزیں، ساری پروڈکٹس ہم بنا سکتے ہیں کہ آپ سمجھ میں نہیں آتا کیا ایک ریولوشن ٹائپ جو ہے سچویشن کریٹ کر سکتے تھوڑی سی ول ہے. اور یہ دیکھیں ریفارمز ساری چیزیں ہیں، قوانین ساری چیزیں ہیں، اصول ساری چیزیں، یہ وضع کرنے ہوں گے، یہ ٹارگٹ بنانا ہوگا، یہ چیزیں کرنا ہوگا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिविडेंड के लिए लेता है, साल में 2 से 4 मरतबा कंपनियां जो डिविडेंड देती है, विच आर नॉट मोर देन 50 आउट ऑफ ओवर 500 कंपनीज विच आर लिस्टेड, ऐसे स्टॉक्स में जाएं ताकि क्या है कि आप सेफ प्ले करें। देखिए इन्वेस्टर फुल टाइम इन्वेस्टर तो कम ही होगा ना, ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होंगे, कहीं और हो रहे होंगे। दे शुड फोकस ऑन द बिजनेस और ऐसे स्टेबल इनकम से में इन्वेस्ट करें। अब वो बैंक का मैं आपको ना 16 रुपये डिविडेंड हाईएस्ट था और 280 रुपये पे गया। अब ये 2 क्वार्टर पे 22 रुपये डिविडेंड दिया है, 2 क्वार्टर और बाकी है, तो आपको इस वक्त इतना सस्ता 150 रुपये भी मिल रहा है। इससे सस्ता स्टॉक ब्लू चिप्स 75 साल 76 साल की हिस्ट्री में ब्लू चिप्स जितने सस्ते मिल रहे हैं इस वक्त, वॉर टाइम में भी नहीं मिले थे, 65 और 71 की वॉर में। अच्छा, इतने सस्ते हमें मिल रहे हैं। राइट, मैं सलमान साहब से पूछूंगी। सलमान साहब, आप क्या एडवाइस करेंगे, क्योंकि अफरोज साहब ने सिर्फ डिविडेंड यील्ड कह के एक बड़ा सेफेस्ट आंसर दे दिया, आप इन्वेस्टर्स को क्या एडवाइस करेंगे? देखें, इस वक्त इन्वेस्टमेंट की जगह अगर कोई है तो वो स्टॉक मार्केट ही है, क्योंकि दीगर जो हमारे यहाँ रिवायती तौर पे प्रॉपर्टी में या डॉलराइजेशन में या गोल्ड की ट्रेडिंग में, इसमें बहुत इन्वेस्टमेंट जाती है, क्योंकि 70% कैश इकनॉमी है, उसकी हमारे पास कैलकुलेशन नहीं होती। तो अब अगर कोई जगह बचती है वो स्टॉक मार्केट बचती है। इसकी बड़ी अट्रैक्टिव प्राइस अर्निंग रेशो पर मौजूद है, डिविडेंड यील्ड भी बहुत शानदार है। आप देखें ऑटो सेक्टर में बड़ी ज़बरदस्त बूम आ रहा है, ऑटो सेक्टर में गुंजाइश है। ईएनपी सेक्टर ज़ाहिर है सर्कुलर डेट पे हुकूमत की कोशिश है, आईएमएफ का बहुत ज़ोर है, ये आगे जाके ख़त्म होना ही होना है। तो ईएनपी सेक्टर लाइमलाइट, बैंकिंग सेक्टर की प्रॉफिटेबिलिटी, क्योंकि 26 ट्रिलियन रुपए जो है इस वक्त बैंकिंग सेक्टर में डिपॉजिट जमा हो चुके हैं और फॉरेन एक्सचेंज में ठीक ठाक बैंक्स ने जो है वो प्रॉफिट कमाया, तो बैंकिंग सेक्टर भी बड़ा अच्छा है। इसके अलावा जीएसपी प्लस स्टेटस बहाल हुआ है, तो इसकी से एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज जिसमें सरे फहरिस्त टेक्सटाइल सेक्टर है, इनमें काफ़ी स्कोप बनता है। तो कितने सारे सेक्टर्स आ गए। आज से कुछ अर्सा पहले तक, साल भर पहले तक हम बड़ी मुश्किल से एक सेक्टर्स के बारे में बात कर सकते थे। आज हम 4, 5, 6 सेक्टर्स पे हम जो है कॉन्फिडेंटली बात कर सकते हैं कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। चलिए जी, ये कॉन्फिडेंस बहाल रहे मार्केट का। थैंक यू सो मच सलमान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अफरोज साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आज आप तशरीफ लाए। आज के दिन हमने डिस्कशन की जिसके अंदर स्टॉक मार्केट के हवाले से नंबर्स, वो चार्म्स वापस आ चुके हैं। इन्वेस्टर्स के लिए भी ये एडवाइस है कि वो स्टॉक मार्केट इज़ द सेफेस्ट पोजीशन, कि आप यहाँ पर आएँ, इन्वेस्टमेंट करें, डिविडेंड यील्ड में करें या जैसे भी बस फ़ायदा उठाएं और अपने मुल्क के लिए भी एक तरक्की का रिसोर्स बने। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।